बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। मैं हूं सुहेल खान। नाज़रीन, आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और ये डेवलपमेंट वकला तंजीम के हवाले से है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने मौजूदा हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो फिलफौर जल्दी जो है वो अपने इक़्तिदार से मुस्तफ़ी हो जाए, क्योंकि इन लोगों ने जो महंगाई के हवाले से ये जो ड्रामा रचाया है और ये जो अवाम पर जो बम गिराए जा रहे हैं, पेट्रोल की कीमतें इजाफा कर दिया है और अब मजीद तकरीबन 300-270 रुपए तक पेट्रोल की कीमतें बढ़ जाएंगी। तो लिहाजा आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने इस हुकूमत से मुतालबा किया कि वो फौरी तौर पर मुस्तफ़ी हो जाए। इस वक्त मेरे साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर शुएब शाहीन मौजूद है। हम इनसे बात करेंगे कि इन्होंने ऐसे क्या मुतालबात किए। शुएब शाहीन साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। थैंक यू जी। शुएब साहब, ये बताइएगा कि आज आपने जो ये मुतालबा किया है, कौन-कौन से आपके अहम मुतालबात हैं और ये मुतालबात आपने क्यों किए? देखें जी, ये जब आए थे, जो साबका पीटीएम थी और मौजूदा हुकूमत है जिसमें 13 जमातें या 12 जमातें मिलके आई हैं, इनके 2-3 बातें थीं। पहली बात तो ये है कि इन्होंने स्टार्ट किया था महंगाई मुकाओ मुहिम, महंगाई मुकाओ मार्च। तो महंगाई को ख़त्म करने के लिए आए थे, ना कि महंगाई का तूफ़ान बदतमीज़ी और अज़ाब लाकर अवाम के ऊपर मुसल्लत करने। एक तो ये वादा खिलाफी की, ये जस्ट 2-3 मंथ्स बिफोर की बात है, कुछ ज़्यादा लंबी बात भी नहीं। यानी जो इमरान खान के खिलाफ इल्ज़ाम था, वो हम उनको डिफेंड नहीं करना चाहते, लेकिन उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि उसने महंगाई की है पिछले 4 सालों में, और वो इन्होंने 2 महीने से भी कम अरसे में इस कदर महंगाई कर दी है कि आज एक आम आदमी, एक मुतवस्सित तबके का आदमी, वो अपनी ज़िंदा रहने के लिए भी उसको बड़ी मुश्किलात का और दूसरी बात सर ये कि आज जिस हालात में एक आम आदमी ज़िंदगी गुजार रहा है, वो इस कदर मुश्किल हालात हैं कि मैं समझता हूँ कि उनके लिए ज़िंदगी गुजारना भी मुश्किल हो गया। फिर हमने ये भी मुतालबा किया कि ना सिर्फ ये कि वो फौरी तौर पर मुस्तफ़ी हो जाएँ, बल्कि हमने ये मुतालबा किया कि तमाम मराआत जो कि गवर्नमेंट के तमाम लोग, और जिसमें सिविल ऑर्गेनाइजेशन के लोग, मिलिट्री के लोग, ब्यूरोक्रेसी के लोग, जजेस और जर्नल, सारे के सारे सबका प्रोटोकॉल और तमाम मराहत, जिसमें पेट्रोल फ्री फैसिलिटी है या बिजली है या कोई भी है, क्योंकि 20-25 हज़ार का मजदूर अगर अपनी जेब से पेट्रोल डलवा सकता है, अगर एक मजदूर आदमी ये अपनी फैसिलिटी जो है वो अपनी जेब से ये कर सकता है, तो क्यों नहीं जो आम आदमी है वो कर सकता है, तो फिर ये बड़े लोग क्यों नहीं कर सकते। तो इस वजह से हमने ये रेजोल्यूशन पास की है और मुतालबा किया है कि गवर्नमेंट एक तो जो वादा करके आई थी उसकी वादा खिलाफी की है, और जो आम आदमी की ज़िंदगी को अजीरन कर दिया है, और इसलिए हमने ये एक मुतालबा कर दिया है कि इनके सबके प्रोटोकॉल और पेट्रोल और ये सारी फैसिलिटीज़ और चीज़ें ख़त्म की जाएँ। जी। अच्छा शुएब साहब, ये आज जो मिफ्ता इस्माइल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो अब वो कह रहे हैं कि पिछली हुकूमत ने शौकत तरीन ने आईएमएफ से मुआहिदा किया था कि हम ये पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ाएंगे, डीजल 300 रुपए और पेट्रोल 270 रुपए। तो वो कह रहे हैं कि ये उनकी वजह से हुआ है और इसलिए हमें टफ डिसीजन लेने हैं। और ये कहा कि हम अवाम की जो ज़िंदगी है वो तब्दील कर देंगे, अवाम की ज़िंदगियों में इनकलाब लाएँगे अपने हुकूमत के दौरे ख़ात्मे। यानी 1.5 साल वो कह रहे हैं कि हमने अपनी हुकूमत करनी है और जब हमारी हुकूमत का एंड आ जाएगा तो अवाम को बहुत ज़्यादा रिलीफ़ मिल जाएगा। इस पर आपका क्या कहना है? देखिए, पहली बात तो ये कि आज से कुछ 3-4-5 महीने पहले इनकी अक्टूबर और नवंबर की इनकी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस मिफ्ता इस्माइल साहब की उठा लें, मेरे पास सेव है। उस पे वो उस वक़्त कह रहे थे कि 137 रुपए का पेट्रोल खुदा का अज़ाब है, ये जो इमरान खान की सूरत में मुसल्लत है। और आज ये 270 पे पहुँच के भी कहते हैं कि ये इनकलाब लाएँगे। दूसरी बात ये है कि फिर महंगाई मुकाओ मार्च किस लिए लाए थे। तीसरी बात ये है कि अगर इमरान खान की हुकूमत में शौकत तरीन ने तो खुल के कहा कि भाई ठीक है, हमने मुआहदा ज़रूर उनसे किया था आईएमएफ से, हमारे पास इतना सरप्लस फंड्स हमने रखा हुआ था जिसकी मद में हम सब्सिडी दे रहे थे। बात यह है कि फिर आप ये चलते हुए निज़ाम को क्यों आपने इसको डिस्टर्ब किया, और किस लिए डिस्टर्ब किया कि अगर आपके पास इसके रिसोर्सेज नहीं थे या आपके पास मैनेजमेंट नहीं थी,
یا آپ اس سسٹم کو سنبھال نہیں سکتے تھے تو آپ کس لیے آئے؟ نیکسٹ یہ ہے کہ ان کے اوپر کون اعتبار کرے گا؟ ملک میں جو حالات بدترین آج ہو چکے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے خدا نہ خواستہ خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہو جائے گی. جس طرح کا یہ دیکھیں، یہ پیٹرول یا گیس اور بجلی کی قیمتیں بڑھانے سے خالی یہ نہیں ہوتا کہ صرف ان چیزوں کی قیمتیں بڑھ گئیں. آپ کے ہر چیز کی قیمتیں بڑھتی ہیں، ٹرانسپورٹ چارجز بڑھتے ہیں. ایک مزدور نے مزدوری کے لیے کسی اور جگہ پہ جانا ہے، اس نے اپنی ضروریات پوری کرنی ہے. اس کا جو اوور آل، اور پھر انفلیشن بڑھتی ہے، اس کا جو اوور آل امپیکٹ پڑتا ہے وہ بہت اس قدر خوفناک اور خطرناک ہوگا. ان کو یہ ملک چلانے کے قابل نہیں رہیں گے، لوگ ان کے گھروں تک پہنچیں گے، خانہ جنگی کی کیفیت پیدا ہو جائے گی. ان کو احساس نہیں ہے. اور ان لوگوں نے کون سا اپنی ذاتی جو ان کی مراعات ہیں، دیکھیں اگر آپ نے فائنانشل ایمرجنسی نافذ کرنی ہے تو پھر سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کریں نا. اور دوسرا یہ کریں کہ جو ان کے جو بھی پی ٹی ایم کی ہیں، پیپلز پارٹی بھی ہے، پی ایم ایل این بھی ہے، ان سب کے جو بھی پراپرٹیز یا ایسٹس ملک سے باہر پڑے ہوئے ہیں، ان کو چاہیے سب سے پہلے وہ ملک میں لے کر آئیں اور اس کے ساتھ اپنے گھر سے شروع کریں کہ آج کے بعد کوئی مراعات وہ نہیں ایکسیپٹ کریں گے. تمام پارلیمنٹیرینز کے فری جو کچھ فیسلٹی ہے، وزراء ہیں، وزراء اعلیٰ ہیں، وزیر اعظم ہیں، تمام کے تمام وہ ختم کریں. تمام ججز اور جنرلوں کی بھی برات ختم کریں اور اس کے بعد وہ کہیں کہ ہاں ہم نے یہ تمام فائنانشل جو ایمرجنسی نافذ کر کے اپنی مراد سب سے پہلے ختم کر دیے اور اس کا بینیفٹ ایک عام اور غریب آدمی کو دیں. اور اگر یہ نہیں کریں گے نا تو ملک کے اللہ معاف کرے یہ تو منہ دکھانے کا قابل نہیں رہیں گے کہ یہ کہاں جائیں گے، کس کے پاس جا کر اپنے ووٹ کی بات کریں گے یا کس کے پاس جا کر کس کو جسٹیفائی کریں گے. کیونکہ ان کے اوپر ٹرسٹ کون کرے گا؟ جس طرح یہ کہہ رہے ہیں، جس طرح یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہم یہ کریں گے، ان کے اوپر ٹرسٹ کون کرے گا؟ اچھا کیونکہ ٹرسٹ. شعیب جی صاحب سوری ٹو کٹ یو. جس طرح آپ نے پہلے پبلک انٹرسٹ کے حوالے سے عوام کے مفاد کے لیے آپ نے سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کی تھی، جب سابق وزیر اعظم عمران خان 25 مئی کو جو لانگ مارچ کر رہے تھے اور جو پولیس کی پکڑ دکڑ تھی اور جو لا انفورسمنٹ ایجنسی سے کارکنوں کو گرفتار کر رہے تھے، آپ کے وکلا کو گرفتار کر رہے تھے، اس لحاظ سے آپ نے ایک پٹیشن دائر کی تھی اور اس پہ بڑی زبردست ججمنٹ بھی آئی، اس پہ فیصلہ بھی آیا. تو کیا آپ کا یہ بھی کوئی امکان ہے، کوئی ارادہ ہے کہ دوبارہ سپریم کورٹ سے اس سلسلے میں رجوع کیا جائے، کوئی آئینی پٹیشن کوئی مفاد عامہ کے حوالے سے دائر کریں؟ دیکھیں، ایگزیکٹو کمیٹی نے، ہماری کیبنٹ نے مجھے آتھورائز کر دیا ہے کہ، لیکن ہم نے ابھی فار دی ٹائم بینگ یہ سوچا ہے کہ جو نیب لاز کو انہوں نے انکانسٹیٹیوشنلی اس میں امینڈ کیا ہے اور جس میں وہ چیزیں اپنے ذاتی مفادات کو حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، شاید اس پہ میں پٹیشن فائل کروں. لیکن یہ مہنگائی کا جو ایشو ہے یہ جنرلی کورٹس میں نہیں جاتا. ہم اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں، پبلک میں اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں، لیگل فرٹرنیٹی میں، ہم وکلاء میں اور تمام دیگر تنظیموں کے ساتھ بھی رابطہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم کوششیں کریں گے کہ نان پولیٹیکل ہم ایسی موومنٹ چلائیں کہ پبلک جو ہے، عوام جو ہے وہ باہر نکلے اور ان کا احتساب کرے اور ان کے خلاف کھڑی ہو. اور اگر ضرورت پڑی تو اتنے خطرناک حالات اگر ملک کے ہو گئے تو شاید ہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ مطالبہ بھی کریں اور پٹیشن بھی فائل کریں اور ان کو کہیں کہ اس میں انٹروین کریں. لیکن چونکہ ملک چلانا یہ عدلیہ کا کام نہیں ہوتا، ملکی معاملات اور ایگزیکٹو کے افیئرز یہ ایگزیکٹو کا کام ہوتے ہیں، تو اس لیے عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کو اس میں ہم ابھی انوالو کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا یہ مطالبہ ہے اور جو مقتدر حلقے ہیں یہ ہوش کے ناخن لیں. جس طرح کی یہ فیصلے کرنے لگے ہیں ان کے لیے بہت ملک کے حالات کو، ملک کو چلانا مشکل ہو جائے گا اور یہ اپنے تئیں ان چیزوں کو خود ٹھیک کر لیں اس سے پہلے کہ عوام کھڑے ہو کر ان کا احتساب کریں. بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب. تو یہ تھے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر شعیب شاہین. تو ناظرین، یہ اگر میں اس کو کنکلوڈ کروں تو شعیب شاہین صاحب نے جو باتیں کی ہیں، اور یہ ناظرین آپ سے ڈکی چھپی باتیں نہیں ہیں، ان لوگوں نے جو واویلا کیا تھا سابق وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کے پیچھے پڑے ہوئے تھے اور کسی طرح سے ان کو پھر جس طرح بھی ہٹایا گیا، جس طرح ان کا کہنا ہے کہ یہ امریکی سازش تھی. بہرحال یہ پہلے بڑے دعوے کر رہے تھے دودھ کی نہریں بہانے کے لیے اور عوام کو جو ہے خوشحال رکھنے کے لیے، لیکن اب یہ جو ہے بالکل اوپر سے الٹا عوام کی چمڑیاں ادھیر رہے ہیں. تو اب بجلی کی قیمتیں بھی بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں، گیس کے چارجز بھی 45% زیادہ کر دیے ہیں
اور جو لوڈ شیڈنگ ہے یہ بھی بدترین لوڈ شیڈنگ ہے اس وقت پاکستان کے دارالخلافہ اسلام آباد میں بھی. کل انہوں نے کہا تھا کہ ہم 3 گھنٹے کریں گے لیکن آج بھی تقریباً 6-7 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوئی. تو ساتھ ہی ساتھ اب اس حکومت کو بہت ٹف ٹائم ملے گا اور ان کے خلاف جو لوگ اٹھ کھڑے ہیں تو یہ بالکل جو ہے ناقابل برداشت ہوتا جا رہا ہے. تو آپ کا بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب. جی ناظرین امید ہے آپ کو یہ پروگرام پسند آ گیا ہوگا لیکن نئے دیکھنے والوں سے میری التماس ہے کہ وہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور بہت اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.